بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا حیا ایمان کا ایک ٹکڑا ہے اور ایمان کا انجام جنت ہے۔ اس طرح کی مزید احادیث جاننے کے لیے ہمارے چینل ابراہیم ٹی وی کو سبسکرائب کریں اور بیل بٹن کو پریس کریں۔ جزاکم اللہ۔